बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। गुजरात से बाबूसर टॉप तक हमारी इस मुतालियाती और तफरी सफ़र की ये तीसरी और आखिरी किस्त है, और इस वक्त हम पाकिस्तान के खूबसूरत तरीन कुदरती अजायबात में से एक झील सैफ अल मलूक के किनारे मौजूद हैं। झील सैफ अल मलूक सतह समंदर से तकरीबन 10,578 फीट की बुलंदी पर वाक़या है। इस वक्त यहाँ गहरे बादल हैं। अगर मौसम साफ़ हो तो यहाँ से मलका पर्वत वादिये कगान की बुलंद तरीन चोटी का दिलकश मंजर दिखाई देता है। ये झील सिर्फ अपनी कुदरती दिलकशी की वजह से मशहूर नहीं, बल्कि सदियों से एक रोमानवी लोक दास्तान की अमीन भी समझी जाती है। मुकामी रवायत के मुताबिक मिस्र के शहज़ादे सैफ अल मलूक ने ख्वाब में एक परीज़ादी शहज़ादी बदी उल जमाल को देखा और उसकी तलाश में तवील सफ़र तय करते हुए यहाँ तक आ पहुँचा। अगरचे ये दास्तान तारीख़ी हक़ाइक़ से ज़्यादा लोक अदब का हिस्सा है, लेकिन इसने इस झील को एक मुनफरद सकाफ़ती और अदबी शनाख्त अता की है। झील सैफ अल मलूक दरअसल कुदरत के हुस्न, खामोशी और अज़मत का एक ऐसा संगम है जहाँ इंसान खुद को फितरत के सामने नहायत छोटा महसूस करता है। नीलगू पानी, इर्द गिर्द बर्फ़ पोश चोटियाँ, आसमान पर तैरते बादल और पानी में बनते हुए इनके अक्स एक ऐसा मंजर तख्लीक करते हैं जिसे अल्फाज में मुकम्मल तौर पर बयान करना मुमकिन नहीं। हमारे लिए ये सफ़र इस एतबार से भी यादगार है कि इसमें मुख्तलिफ़ इल्मी शख्सियात, तजर्बाकार असातिज़ा, रिटायर्ड और हाज़िर सर्विस मुअल्लिमीन शरीक हैं। इल्म व दानिश से भरपूर ये काफ़िला सिर्फ मनाज़र देखने नहीं आया, बल्कि फितरत की इस अजीम दरसगाह से सीखने, गौर व फिक्र करने और अपने मुशाहिदात में इजाफ़ा करने आया है। ये मंज़र सिर्फ एक झील नहीं, बल्कि एक मुकम्मल एहसास है। ठंडी हवा के नरम झोंके, पानी की सतह पर लरज़ते हुए पहाड़ों के अक्स और दूर कहीं बर्फ़ से ढकी हुई चोटियाँ, सब मिलकर एक ऐसी तस्वीर बनाते हैं जिसे देखकर इंसान कुछ देर के लिए अपने वजूद को भूल जाता है। यहाँ खामोशी भी बोलती है और हवा भी किसी पुरानी कहानी की सरगोशी लगती है। झील के पानी में जब सूरज की रोशनी पड़ती है तो ऐसा महसूस होता है जैसे नीले पानी पर चांदी बिखर गई हो। आखिर में बस यही कहा जा सकता है कि झील सैफ अल मलूक एक मकाम नहीं, एक तजुर्बा है, एक ऐसी याद जो आँखों से दिल में उतर जाती है। केवाई से चंद किलोमीटर आगे एक मुकाम है फरीदाबाद। यहाँ से एक खूबसूरत पुल को क्रॉस करके एक रास्ता नूरी वैली की तरफ जाता है, जो कागान से निस्बतन कम मारूफ लेकिन इंतहाई दिलकश इलाके में शुमार होती है। ये सड़क घने जंगलात, सरसब्ज पहाड़ी ढलवानों और कुदरती चश्मों के दरमियान से गुजरती हुई इस खूबसूरत वादी तक पहुंचती है। नूरी वैली अपने पुरसकून माहौल, सरसब्ज मैदानों और दई हुस्न की वजह से सयाहों के लिए खुसूसी कशिश रखती है। कुदरती मनाज़र, चरागाहों और बुलंद पहाड़ी सिलसिलों की वजह से फितरत से मोहब्बत करने वालों को अपनी जानिब मतवज्जो करती है। हमारे इस मुतालियाती और सियाहती सफ़र का आखिरी पड़ाव फरीदाबाद के मुकाम पर वाक़या सरहद फ़िश फार्म था। तवील सफ़र बुलंदो बाला पहाड़ों, झीलों और वादियों की सैर के बाद
جب ہم اس مقام پر پہنچے تو یوں محسوس ہوا جیسے فطرت نے ہماری تھکن دور کرنے کے لیے ایک خاموش اور پرسکون گوشہ مخصوص کر رکھا ہو۔ سرحد فش فارم بنیادی طور پر ٹراؤٹ مچھلی کی افزائش کے لیے قائم کیا گیا ہے۔ ٹراؤٹ دنیا کی ان مخصوص مچھلیوں میں شمار ہوتی ہے جو صرف صاف، ٹھنڈے اور تازہ پانی میں زندہ رہ سکتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اس فارم میں قریبی پہاڑوں سے آنے والے شفاف پانی کو خصوصی حوضوں کے ذریعے گزارا جاتا ہے تاکہ مچھلیوں کے لیے قدرتی ماحول فراہم کیا جا سکے۔ جب ہم وہاں پہنچے تو ابھی سیزن کا آغاز ہو رہا تھا۔ فارم ابھی مکمل طور پر فعال نہیں ہوا تھا اور مچھلیوں کی افزائش کا باقاعدہ عمل شروع ہونے والا تھا کہ اس جگہ کی اصل کشش نہ فش فارم تھا اور نہ ہی ٹربائن، بلکہ وہ قدرتی ماحول تھا جس نے ہم سب کو اپنی گرفت میں لے لیا۔ ایک خوبصورت ندی پہاڑوں کے درمیان سے بہتی ہوئی گزر رہی تھی۔ اس کا پانی نہایت شفاف، ٹھنڈا اور تیز رفتار تھا۔ کنارے پر چند نشستیں اور چیئرز بنائی گئی تھیں جہاں بیٹھ کر انسان گھنٹوں قدرت کے شاہکار کو دیکھ سکتا تھا۔ ہم بھی انہی کرسیوں پر بیٹھ گئے۔ پانی کا بہاؤ ایک مسلسل آواز پیدا کر رہا تھا۔ یہ شور نہیں تھا بلکہ ایک ایسی موسیقی تھی جو براہ راست دل پر اثر کرتی تھی۔ پانی کی لہروں کی آواز، پرندوں کی چہچہاہٹ، ٹھنڈی ہوا کے جھونکے اور پہاڑوں کی خاموشی مل کر ایک ایسا ماحول تشکیل دے رہے تھے جسے الفاظ میں مکمل طور پر بیان کرنا شاید میرے لیے ممکن نہیں۔ میں کافی دیر تک اس پانی کے کنارے بیٹھا رہا اور بار بار یہی احساس ہوتا رہا کہ انسان کی زندگی میں سکون کی اصل ضرورت کیا ہے۔ ہم روزمرہ زندگی میں کامیابی، دولت اور مصروفیات کے پیچھے بھاگتے رہتے ہیں، لیکن ذہنی سکون اکثر ہماری ترجیحات میں شامل نہیں ہوتا۔ حالانکہ انسانی دماغ کی بہترین کارکردگی اس وقت ممکن ہوتی ہے جب اسے مناسب آرام اور سکون میسر ہو۔ نفسیات کی دنیا میں ایک اصطلاح استعمال ہوتی ہے جسے نیچر تھراپی یا قدرتی علاج کہا جاتا ہے۔ جدید تحقیقات سے معلوم ہوا ہے کہ جب انسان قدرتی مناظر، بہتے پانی، سبزہ زاروں اور پرسکون ماحول میں وقت گزارتا ہے تو اس کے جسم میں تناؤ پیدا کرنے والے ہارمون، خصوصاً کارٹیسول کی سطح کم ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ اسی طرح دماغ میں سکون، خوشی اور اطمینان پیدا کرنے والے کیمیائی مادوں کی سرگرمی بہتر ہو جاتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ قدرتی ماحول میں چند گھنٹے گزارنے کے بعد انسان خود کو پہلے سے زیادہ ہلکا، پرسکون اور توانا محسوس کرتا ہے۔ اس مقام پر بیٹھے ہوئے مجھے ایسا محسوس ہو رہا تھا جیسے پانی صرف پہاڑوں سے نہیں بہہ رہا بلکہ ہمارے دلوں کی پریشانیاں بھی اپنے ساتھ لے جا رہا ہے۔ روزمرہ زندگی کی فکریں، ذمہ داریوں کا دباؤ، معاشی مسائل اور ذہنی الجھنیں چند لمحوں کے لیے پس منظر میں چلی جاتی ہیں۔ ہمارے ساتھ موجود کئی ساتھی اساتذہ بھی اس کیفیت کا اظہار کر رہے تھے۔ کوئی پانی کے کنارے تصاویر بنوا رہا تھا، کوئی خاموشی سے بہتے پانی کو دیکھ رہا تھا
اور کوئی صرف ہوا کے جھونکوں سے لطف اندوز ہو رہا تھا۔ دلچسپ بات یہ تھی کہ سب کے چہروں پر ایک عجیب سی طمانینت نظر آ رہی تھی۔ طبی اور نفسیاتی نقطہ نظر سے دیکھا جائے تو ایسے مقامات انسان کے ذہنی نظام کے لیے قدرتی ریسیٹ بٹن کی حیثیت رکھتے ہیں۔ جس طرح کمپیوٹر مسلسل کام کرنے کے بعد سست ہو جاتے ہیں تو اسے ری سٹارٹ کیا جاتا ہے، اسی طرح انسانی دماغ کو بھی وقتاً فوقتاً ایسے قدرتی ماحول کی ضرورت ہوتی ہے جہاں وہ اپنی تھکن اتار سکے اور دوبارہ تازگی حاصل کر سکے۔ آج دنیا بھر میں ماہرین نفسیات ذہنی دباؤ کے شکار افراد کو مشورہ دیتے ہیں کہ وہ وقت نکال کر فطرت کے قریب جائیں۔ جنگلات، پہاڑ، جھیلیں، بہتے پانی کے کنارے صرف سیاحتی مقامات نہیں بلکہ انسانی ذہن کے لیے قدرتی شفاخانے ہیں۔ یہ بات شاید مبالغہ محسوس ہو، لیکن اس مقام پر بیٹھ کر واقعی ایسا لگ رہا تھا کہ بعض اوقات فطرت وہ سکون دے دیتی ہے جو شاید کئی ادویات بھی نہ دے سکیں۔ یقیناً بیماریوں کا علاج ادویات سے ہوتا ہے، لیکن ذہنی سکون، روحانی تازگی اور قلبی اطمینان کے لیے قدرت کا کوئی نعم البدل موجود نہیں۔